اسلامباد سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ سرمایہ کاری اور سیاحت کے لیے آنے والوں کے لیے ویزا کی فراہمی میں آسانیاں پیدا کر رہی ہیں۔ 126 ممالک کے لیے ڈیجیٹل ویزا دینے کی منظوری، ان ممالک کے بزنس اور ٹورسٹ کے لیے آنے والوں کے لیے ویزا فری انٹری ہوگی۔ بدھ کو اسلام آباد میں وفاقی کابینہ کے اجلاس کے دوران اظہار خیال کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ اب پاکستان میں 126 ملکوں سے آنے والے سیاحوں اور دیگر افراد سے ویزا فیس نہیں لی جائے گی۔ کاروبار میں آسانیوں کے لیے حوالے سے بڑا قدم اٹھایا گیا۔ پاکستان کی آمدن سرمایہ کاری سے زیادہ ہوگی، نہ کہ چند ملین ڈالر کی ویزا فیس سے۔ باہر سے آنے والوں کو 24 گھنٹے کے اندر ویزا دیا جائے گا۔ شہباز شریف نے کہا ہے کہ ویزا فیس کی مد میں 5-7 ملین ڈالر سالانہ نہیں ملیں گے تو کچھ نہیں ہوگا، مگر اس فیصلے کے نتیجے میں اجتماعی کوششوں سے 500 سے 700 ملین ڈالر اگر سالانہ ملک آئے تو کامیابی ہوگی۔ یہ فیصلہ کابینہ کے سامنے رکھ کر منظوری لے رہی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ملک آنے والوں کی آسانی کے لیے ای گیٹس کا افتتاح کیا جائے گا۔ مذہبی سیاحت کو بھی اس اقدام سے فروغ ملے گا، اس سے معیشت بھی مستحکم ہوگی اور زر مبادلہ کے ذخائر میں بھی اضافہ ہوگا۔ اس پر وزیر داخلہ، ڈپٹی وزیر اعظم، فائنانس منسٹر اور ان کے وزارتوں کے سیکٹریز نے مل کر تیزی سے کام کیا۔